ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے رانی پور میں خبر ڈیندا ہلوں تا ٹرسٹ زھرا طرفان رانی پور میں غریب بے پوچ چھٹی جوڑن جو اجتمائی شادیوں کرائیں ہوئیں تقریب میں ٹرسٹ جے چیئرمین غلام حسین ملا سید احمد نواز شاہ سید فرزند علی شاہ فرزند شاہ جیلانی رانی پور پریس کلب جے صدر اکبر شاہانی نیشنل پریس کلب رانی پور جے صدر قربان علی منگی جنرل سیکرٹری گل حسن چانڈیو بین شہرن وڈے انگ میں شرکت کی ان موقع تے غلام حسین سمیت تقریب میں شامل معززن میڈیا سے گالائیں تے سماج لائے اڑیوں تقریبوں بہتر ثابت تھیں تو مالی حالتوں نہ ہونا ہی مہنگائی کے دور میں غریب مانو شادیوں جا خرچ برداشت نہ تھا کرے سکن جن سب کافی نوجوان نیاڑیوں شادیوں نہ تھی سکندیوں اڑی تقریب سے غریب مانو جا خرچ گھٹبا سندھ اندر سرندی وارن مانو کے گزارش کرجے تھی تو اڑیوں تقریبوں کوٹھائے معاشرے میں غریب مانو جی حوصلہ افزائی کی وجے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com